अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जिस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे वो मैं पहले भी वीडियो में एक दफ़ा डिस्कस कर चुकी हूँ, दैट इज़ मकाफ़ात अमल या कारमा। उस पे मैंने बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन में वीडियो बनाई थी, इसलिए बहुत सारे लोग इसको नहीं देख सके या यूट्यूब पे मैंने अपलोड नहीं की, जिसकी वजह से आज डिटेल में मैं थोड़ी वीडियो बनाना चाहती हूँ। आपने देखा होगा कि कभी कभी इंसान इतने मुश्किल लम्हात से गुज़र रहा होता है, आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी बिल्कुल एक दोज़ख की मानद बन गई है, जो भी चीज़ हो रही है वो आपके साथ गलत ही होती जा रही है, और जो अच्छाई है या जो अच्छा रुख है ज़िंदगी का, आप उससे बिल्कुल महरूम हो गए हैं। इसके बरक्स जो लोग आपसे ज़्यादतियाँ कर रहे हैं, जो लोग जिन लोगों की वजह से आपने बहुत सफ़र किया ज़िंदगी में, उनके पास ज़िंदगी की हर आसाइश है, हर आराम है, हर सुकून है, वो दुनिया में पूरी तरह से इंजॉय कर रहे हैं और आप उनके एंड पे सफ़र करी जा रहे हैं। आप अल्लाह ताला से बार बार दुआ मांग रहे हैं कि वो आपके लिए आसानियाँ करे, आपके लिए मुश्किलात से दूरी करे और उन लोगों को उस तरह सफ़र करवाए जिस तरह आप सफ़र कर रहे हैं। ज़िंदगी में कभी कभी हालात इतने मुश्किल हो जाते हैं कि आपसे जो बर्दाश्त है, आपका सब्र है, वो भी कहीं साथ छोड़ने लगता है। आपका दिल चाहता है कि फ़ौरन से वो लोग जो आपकी इस चीज़ के लिए ज़िम्मेदार हैं, जिन्होंने आपको इस सिचुएशन में पहुंचाया है, वो भी उस दर्द को, उस तकलीफ़ को महसूस करें जिससे आप गुज़र रहे हैं, जिससे बाहर निकले हैं, या जिस मायूसियों के कुएं से आपने अपने आप को बहुत मुश्किल से निकाला है। अब उनका वक्त है कि वो भी उस अज़ियत को, उस तकलीफ़ को, उस मायूसियों को महसूस करें, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह आपने फ़ील किया। और आप बार बार नमाज़ों में गिड़गिड़ा के अल्लाह के हज़ूर यही एक फ़रियाद करते रहते हैं कि अल्लाह तू मेरे लिए बेहतरीन हालात करने वाला है, मेरे लिए बेहतरीन हालात कर। लेकिन साथ ही साथ हमारे दिल को तसल्ली नहीं मिल रही, हमारे दिल को सुकून नहीं मिल रहा जब तक कि हम उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया हमारे साथ, हमें इन हालात में डाला, उनको भी वैसे ही हालात से गुज़ार और हमारे दिल को तस्कीन पहुँचा। इससे कहते हैं ना, इंसान बहुत नाशुक्रा भी है, बेसब्रा भी है और यकीनन ख़सारे में है। हम बहुत जल्दबाजी करते हैं कभी कभी, हमें फ़ौरन से हर चीज़ का रिएक्शन चाहिए, हमें फ़ौरन से चीज़ों की नतीजा देखना होता है, फ़ौरन से रद्द अमल देखना होता है। इसके लिए हम किसी भी चीज़ से गुज़रने के लिए तैयार हो जाते हैं, यानी हम अपने आप को उन लोगों के लेवल पे गिराने के लिए तैयार हो जाते हैं जो ये सब लोग कर रहे हैं, और फिर भी वो उनके लिए बहुत ही आसान होता है। वो आपकी हंसी मजाक में आपका मजाक उड़ाते हैं, आपको डिफरेंट नाम देते हैं, आपके साथ और बुरा सलूक शुरू कर देते हैं। और वो जब उनको अंदाज़ा हो जाता है कि आप इतने मुस्तरिब हैं कि किसी भी हाल तक, किसी भी चीज़ तक आप पहुंच जाएंगे, तो वो आपके साथ ऐसा ही बुरा सलूक कंटिन्यू करते हैं, वो इसमें कमी नहीं लाते। और फिर आपको सिर्फ एक गिला ये होता है कि हम ऐसा कब देखेंगे, हम इनका अंजाम क्या देखेंगे, क्या कारमा वाकई ही रियल है, क्या वाकई इस नाम की कोई चीज़ होती है, क्या वाकई मकाफ़ात अमल कोई चीज़ है, या सिर्फ इस चीज़ का ज़िक्र हमने कहानियों में, दास्तानों में, ड्रामास में सुना है, ये असल में कोई चीज़ नहीं है। तो आपका आहिस्ता आहिस्ता जो है भरोसा अपने आप से, अपनी तकदीर से, अपने हालात से उठने लगता है, यहाँ तक कि आपको अपनी दुआओं पे भी यकीन कम होने लग जाता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, हम अपनी ज़िंदगी में कभी वो चीज़ नहीं देख पाएंगे जिसके लिए हम इतना क्रेव कर रहे हैं। लेकिन आप एक चीज़ इस सब चीज़ों में भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला बेशक दुआओं को सुनने वाला है, अल्लाह ताला बेशक हर चीज़ पे कादिर है। वो अपने किसी भी बंदे को कॉन्टीन्यूसली मुसीबत से गुज़रते हुए ऐसे नहीं छोड़ सकता, वो आपका साथ कभी नहीं छोड़ सकता। वो 70 माओं से ज़्यादा आपसे मोहब्बत करने वाला है, आपसे प्यार करने वाला है, आपका ख्याल रखने वाला है। हाँ, आपके लिए हालात ज़रूर मुश्किल हैं, ज़रूर ये आप एक तरह की मुश्किलात से गुज़र रहे हैं, इनसे लड़ रहे हैं, लेकिन हमेशा याद रखें, जैसे अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं कुरान पाक में कि बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। वो बहुत ही ज़्यादा करीम और रहीम ज़ात है। जहाँ वो आपको मुश्किलों में देख रहा है, वहाँ वो आपके लिए आसानी का रास्ता भी मुयस्सर कर रहा है। आपको कहीं ना कहीं से आपको रिलीफ, आराम या खुशी ज़रूर देगा, और आहिस्ता आहिस्ता आपके हालात इतने बेहतर होते जाएंगे कि जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। वो कहते हैं ना, कभी कभी दुआएं पूरी नहीं हो रही होती तो वो अल्लाह ताला के यहाँ इकट्ठी हो रही होती हैं, और उसका अजर आपको एक साथ इतना
زیادہ اتنا پیارا ملتا ہے کہ آپ کے دل کو اتنا سکون ملتا ہے، اتنا آرام ملتا ہے، اتنی خوشی ملتی ہے، اور وہ تکلیف آپ کو ایسے محسوس ہونے لگتی ہے جیسے وہ کبھی تھی ہی نہیں۔ ہاں تھوڑی بہت خلش دل میں ضرور رہ جاتی ہے، تھوڑے ارمان آپ کے ضرور رہ جاتے ہیں کہ کاش چیزیں ویسے ہو جاتی جیسے ہم نے سوچی تھیں، لیکن ایٹ دا اینڈ جا کے آپ کو ایک ایسا صبر ملتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ بیسٹ پلانر ہے۔ جو اس نے کیا، شاید اگر ہم اس وقت وہ سب چیزیں پا لیتے جن کی ہم چھوٹی چھوٹی خوشیوں کی مانگ اللہ سے کرتے رہے، تو شاید ہمیں یہ والی بڑی کامیابیاں، یہ والی سکون کی راہیں، یہ منزلیں جو اتنی کامیاب ہیں، اتنی بہترین ہیں، شاید ہم نہ پا سکتے۔ اور آپ کو وہ کسی نہ کسی طرح سے، کسی نہ کسی صورت میں ضرور نواز رہا ہوگا۔ بس اپنی دعاؤں پہ یقین رکھیں، اللہ تعالیٰ سے اپنا کنیکشن بہتر رکھیے۔ اور جہاں تک بات رہی مکافات عمل کی یا کارما کی، تو بالکل وہ صحیح ہے، وہ بالکل صحیح ہے۔ جیسے آپ لوگوں نے کہانیوں میں پڑھا ہے، داستانوں میں پڑھا ہے، ڈراماز کی اچھی اینڈنگ میں دیکھا ہے، تو یہ یقیناً اس زندگی میں بھی ہوتا ہے، لیکن ہاں اس طریقے سے نہیں ہوتا جیسے ہم اسے کرنا چاہتے ہیں، یا جیسے ہم اللہ تعالیٰ سے فریاد کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں اس طریقے سے دکھا۔ جو آزمائشیں ہم نے بھگتی ہیں وہی وہ لوگ بھی بھگتے ہیں جنہوں نے ہمیں اس میں ڈالا تھا، یا ہمیں جن مصیبتوں میں کسی نے ہمیں سفر کروایا تھا وہ بھی اسی مصیبت کو محسوس کریں، وہی تکلیف جھیلیں، وہی ان کو ان سب چیزوں سے گزرنا پڑے۔ آپ نے کبھی کبھی سوچا ہے جو چیز آپ کے لیے اتنی مشکل ہے، ضروری نہیں کہ وہ دوسروں کے لیے بھی اتنی ہی مشکل ہو؟ یعنی اگر آپ کے لیے کوئی چیز اتنی اہم ہے کہ آپ اس کو پانا چاہتے ہیں، ضروری نہیں کہ دوسروں کے لیے بھی اہم ہو سکتا ہے انہیں اس چیز کی ان کی زندگی میں ضرورت ہی نہ ہو، یا جس چیز سے جو مصیبت جس سے آپ گزر رہے ہیں وہ ان کے لیے بہت ہی چھوٹی ہو۔ تو اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں، یقیناً وہ آپ کا بدلہ ضرور لے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ظلم کا جو بدلہ ہے ظالم کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کبھی نہیں چھوڑتا، وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، وہ ہر چیز کو جانچ رہا ہے، اور وہ اپنے حساب سے ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ یقیناً وہ ان لوگوں کو بھی ان حالات سے گزارے گا جو ان کے لیے مشکل ہوں گے، اس سچویشن میں ڈالے گا جس سے نکلنا ان کے لیے بھی اتنا ہی تکلیف دہ تھا جتنا آپ کے لیے آپ کی مصیبت سے نکلنا تھا۔ وہ ان کو بھی ریئلائز ضرور کرائے گا، اور ان کے ذہن میں ایک پل کے لیے ضرور آئے گا کہ ہم نے اس شخص کو یہ سفر کروایا، اس لیے آج ہم اس حالات سے گزر رہے ہیں۔ آج یہ جو تکلیف ہے وہ کہیں نہ کہیں ہماری اسی زیادتی کا نتیجہ ہے۔ وہ دل میں اس سے توبہ کرنے لگیں گے، وہ دل میں آپ سے شرمندہ ہونے لگیں گے۔ ہاں وہ اس کا اظہار نہ کریں، یہ ان کے اوپر ہے۔ کچھ لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، وہ آ کے اپنی معافی مانگتے ہیں، اون کرتے ہیں اپنی غلطی کو، لیکن یہ ہر ایک کا یہ جو ہے وہ اتنا قوت برداشت نہیں ہوتی۔ اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ آپ کی دعا سنتا ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کے لیے، اپنے بندوں کے لیے، سب بندوں کے لیے بہت مہربان ہے، وہ ہر ایک کی توبہ قبول کرتا ہے۔ اور جب آپ کسی شخص کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا دل ہمارے حق میں نرم کر دے، اس کو ہمارے حق میں بہت بہتر کر دے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً دعاؤں کا سننے والا ہے۔ لانگ ٹرم میں ہی صحیح، تھوڑے وقت کے بعد ہی صحیح، لیکن آہستہ آہستہ اس کے دل میں آپ کے لیے ایک نرم گوشہ، ایک نرم کونا ضرور کریٹ کرتا ہے۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو ان لوگوں کی جگہ کچھ نئے لوگ ریپلیس کر دیتا ہے، اور وہ آپ کے لیے ایسے لوگوں کو تخلیق کرے گا، یا ایسے لوگوں کو آپ کی زندگی میں لے کے آئے گا جو آپ کے لیے بہت ہی بہتر ہوں گے، بہت ہی ساتھ نبھانے والے، لائل، آپ سے ہمیشہ وفادار رہنے والے ہوں گے، اور آپ کے دل کو ایسی تسکین پہنچائے گا جس کے لیے شاید آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو ہمیشہ اپنے میں یہی کہتی ہوں کہ آپ کی ہیلنگ کسی بھی چیز کی، چاہے وہ مینٹل ہو یا فزیکل ہو، آپ کے بلیفز کے اوپر ہے۔ آپ کی جو قوت برداشت ہے، آپ کی جو بھی مسائل ہیں، ان سب کا حل آپ کی اسپریچول سائڈ کے آن کرنے میں ہے۔ ایز اے مسلمان، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا ویسے بھی بلیو اللہ تعالیٰ کے اوپر یہی ہے کہ جس سچویشن میں اللہ تعالیٰ ہمیں ڈالتا ہے اس سے نکالتا بھی وہی ہے۔ بے شک وہ جس بیماری، اگر ہماری کوئی آزمائش ہماری زندگی میں آتی بھی ہے تو اس سے شفا دینے والا اللہ تعالیٰ کی ہی ذات ہے، اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے آل پاک کا صدقہ ہے۔ اس لیے اب صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ صبر سے مراد یہ ہے کہ آپ جس بھی تکلیف سے گزر رہے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل نہ ہوں، اپنی ساری دعاؤں کے لیے اللہ تعالیٰ کو وسیلہ قرار دیں، اس سے دعا مانگیں، اس پہ پورا یقین رکھیں کہ جس طرح یہ مشکل حالات آپ کی زندگی میں آئے، اس طرح اچھے حالات بھی آئیں گے۔ جس طرح آپ نے سفر کیا، اس طرح اللہ تعالیٰ آپ کا بدلہ ان لوگوں سے بھی لے لے گا، اور بے شک وہ بہترین بدلہ لینے والا ہے، اور بے شک آپ کو بہترین نوازنے والا ہے۔ بس اس پہ یقین رکھیں، شکر گزار رہیں، اپنی زندگی کو، اپنے انمول لمحات کو جو آپ کو پیاروں کے ساتھ ہیں ان کو انجوائے کرنا سیکھیں، ان کو سیلیبریٹ کرنا سیکھیں۔
اور اللہ تعالیٰ کی یاد دہانی میں ہی بے شک انسان کی تسکین ہے، انسان کے دل کا سکون ہے، اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیے۔